دیکھیے اونچا ہے کتنا مرتبہ انوار کا، دیکھیے اونچا ہے کتنا مرتبہ انوار کا، سرورے سرورے کونین سے ہے رابطہ انوار کا، سرور کونین سے ہے رابطہ انوار کا، ایک صدی کیا دو صدی کیا کار ہائے نور سے، حشر تک حشر تک باقی رہے گا دب دبا انوار کا، حشر تک باقی رہے گا دب دبا انوار کا، سرور کونین سے ہے سلسلہ انوار کا، ہر طرف یوں ہی رہا ایک سلسلہ انوار کا، علم دینور الہی ہے اگر تو مانیے، علم دینور الہی ہے اگر تو مانیے، مرکز مرکز انوار ہے یہ جامعہ انوار کا، مرکز انوار ہے یہ جامعہ انوار کا، سرور کونین سے ہے رابطہ انوار کا، دیکھیے اونچا ہے کتنا مرتبہ انوار کا، آپ کے پیش نظر رہتا ہے قرآن و حدیث، آپ کے پیش نظر رہتا ہے قرآن و حدیث، آپ کے پیش نظر رہتا ہے قرآن و حدیث، دیکھیے مشغلہ انوار کا، دیکھیے کتنا حسین ہے مشغلہ انوار کا، دیکھیے اونچا ہے کتنا مرتبہ انوار کا، قرب مولا تک لیے جاتا سب کو بالیقین، قرب مولا قرب مولا قرب مولا تک لیے جاتا ہے سب کو بالیقین،
یقین دیکھیے دیکھیے سیدھا ہے کتنا راستہ انوار کا دیکھیے سیدھا ہے کتنا راستہ انوار کا صدقہ در فاروق کا اے فنا مل جائے گا صدقہ در فاروق کا اے فنا ہاں اے فنا مل جائے گا صدقہ در فاروق کا سب کے لیے ہے در کھلا انوار کا دیکھیے اونچا ہے کتنا مرتبہ انوار کا سرور سرور کون سے ہے چاہے کتنا مرتبہ انوار کا